बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज ये वीडियो जो है ना, ये आपने आंखें बंद करके सुननी है और इसको थोड़ा सा इमेजिन करना है, जो मैं आपको इमेजिन करवाने वाला हूँ। कुछ दिन पहले की बात है कि मैं ऐसे सोच रहा था कि यार मैं इतने लोगों को कोच करता हूँ, उनके पास सब कुछ होता है, घर भी है, गाड़ी भी है, बीवी भी है, बच्चे भी हैं। वो गाड़ियाँ हैं और घर एक से ज़्यादा हैं, बिज़नेस भी अच्छे खासे हैं, बहुत से लोग हैं और बहुत से लोग शायद इससे कम लेवल पे आएंगे और फिर उससे कम, फिर उससे कम, और निचले दर्जे में भी मैंने लोग देखे हैं। लेकिन मैंने आज तक कोई ऐसा इंसान नहीं देखा कि जो बिल्कुल ही, जिसे आप कह सकते हैं कि हैंड टू माउथ हो और जिसके पास जो है ना वो मतलब खाने के लिए ही कुछ ना हो और वो फिर भी जो है ज़िंदा हो। अगर भूख होगी तो वो एक वक्त आएगा, इस दुनिया से ही चला जाएगा। बाकी अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे, अल्लाह सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। बात के मकसद को आपने समझना है। मैं गाड़ी में बैठा हुआ था और मैं इस बात पे सोच रहा था, ओवर थिंकिंग कर रहा था। मुझे अपनी ओवर थिंकिंग बड़ी पसंद है यार। इस ओवर थिंकिंग की वजह से मुझे लगता है कि मेरे अंदर कभी गरूर नहीं आता, मेरे अंदर कभी अना नहीं आती, मैं कभी भी अपने आप को बहुत ज़्यादा जो है ना वो दूसरों से अलग नहीं समझता, और मैं हमेशा दूसरों की मदद करने का सोचता हूँ। ये ओवर थिंकिंग बड़ी ज़रूरी है मेरे लिए, मेरी ज़िंदगी में। मैं गाड़ी में बैठा सोच रहा था, मेरे सामने से एक कुत्ता गुजरा। अचानक ख्याल आया कि यार अल्लाह ने इंसान बनाया है, अगर अल्लाह ये मुझे कुत्ता बना देता तो। आप किसी भी जानवर के साथ इसे इमेजिनेशन कर लें, किसी भी जानवर के साथ। अगर हम इंसान ना होते, अगर कोई हम जानवर होते, तो हमारे क्या मसले मसाइल होते। गंदगी में रहते, बदबूदार, गला सड़ा खाना खाते, कुछ भी चीज़ मर्जी से ना होती, बदबूदार पानी पीते, पाकी ना पाकी क्या ज़िंदगी होती। कोई चीज़ हमारे पास हमारे इख्तियार में ना होती, लेकिन हम शायद तब अल्लाह के यहाँ किसी और चीज़ की कंप्लेन कर रहे होते हैं, या कोई और चीज़ होती है, या हो सकता है जानवर कंप्लेन ही ना करते हो अल्लाह के यहाँ, उनका कोई और निज़ाम होता हो। ये इंसान ही है जो हर चीज़ पे अल्लाह के यहाँ कंप्लेन करता जा रहा है। एकदम जब मैंने इमेजिन किया ना, तो मेरे ऐसे जैसे अंदर से मैं हिल गया हूँ कि वाकई यार अल्लाह ने इतना कुछ दिया है मुझे, मैंने आज तक अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट नहीं किया। अल्लाह ने मुसलमान बनाया, इंसान बनाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया, माँ बाप दिए, बहन भाई दिए, हर चीज़ दी, खाने को अच्छा दिया, पहनने को अच्छा दिया। हर तरफ मेरी ज़िंदगी में कोई ना कोई, किसी ना किसी लम्हे खुशी रही, और मैं उन सारी खुशियों को छोड़ के, माइनस करके अपनी ज़िंदगी में हमेशा नेगेटिविटी को तलाशता रहा कि यार मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, मैं यहाँ से बुरा दिखता हूँ, मैं यहाँ से मेरे अंदर कोई कमी है, यहाँ से मेरे अंदर कोई खामी है। हमेशा जो है उस पर शुक्रगुजार नहीं हूँ, और जो नहीं है उसके लिए रो रहा हूँ। क्या मेरे उस रोने से मुझे वो चीज़ मिल जाएगी? क्या आपको कोई, खुदा ना खास्ता, कोई प्रॉब्लम आ गई है, कोई चीज़ आ गई है? एक वक्त वो था जब हमारे पास कुछ नहीं था, अल्लाह ताला ने आहिस्ता आहिस्ता वक्त आया कि हम इस मुकाम पर आए। आप जिस मुकाम पर भी आज हैं, आप पहले इस मुकाम पर नहीं थे। अगर अल्लाह आपको आगे लेकर आया है तो वो आगे लेकर जाएगा। आज आप कह रहे हैं कि जी मुझे एंजाइटी हो गया, मुझे डिप्रेशन हो गया है, मुझे ज़िंदगी में परेशानी आ गई है। मान के चलें कि वो परेशानी अगर 5% है, तो 95% तो ज़िंदगी में खुशियाँ हैं। उन 95% को आप क्यों नहीं देख रहे? उन 95% को आप मिसिंग क्यों कर रहे हैं? फॉर ग्रांटेड क्यों ले रहे हैं? क्यों उस पर शुक्रगुजारी नहीं है? हमारा ये हर वक्त सोचते रहना, परेशान रहना, क्या हमारी नेमतों को ज़्यादा कर रहा है, कम कर रहा है, कि हमारी परेशानियों को ज़्यादा कर रहा है कि कम कर रहा है? क्या कर रहा है? आप ज़रा वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। हर वक्त रोते रहेंगे, परेशान होते रहेंगे, तो आप अपनी इस मोमेंट को ज़ाया करते रहेंगे। हमारे इख्तियार में क्या है, क्या नहीं है, ये अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता। अल्लाह ने इंसान को कुछ चीज़ें, उस अल्लाह ने इंसान को जानते हुए, देखते हुए, कुछ चीज़ें उसके लिए जो बेहतर थी वो उसके इख्तियार में रखी, और उसके इख्तियार में सिर्फ कोशिश है। ये रोते रहना, परेशान होते रहना, तकदीर से शिकवे गिले करते रहना, खामखा अपने आप को जो है वो नेगेटिविटी दिखाते रहना, यार मेरे पास तो वो नहीं, यार मेरे पास तो वो नहीं। आप जब बार बार कहते हो ना, यार मेरे पास तो ये नहीं, मेरे पास तो ये नहीं, मेरे पास तो ये नहीं, ब्रेन पैटर्न बन जाता है। वो आपकी 86 मिलियन सेल्स को वो नेगेटिव कर देता है।
اگر آپ اسے کہتے ہیں کہ نہیں میں پازیٹیو ہوں، میں پازیٹیو ہوں، پازیٹیو ہوں، پازیٹیو، وہ آپ کو پازیٹیو کر دیتا ہے۔ اب نیگیٹو بھی آپ خود کو کر رہے ہیں، پازیٹیو بھی آپ خود کر رہے ہیں، اپنے اندر پریشانیاں بھی آپ خود ڈال رہے ہیں، اور ان پریشانیوں کو نکال بھی آپ خود ہی رہے ہیں۔ آپ کے اوپر ہے، آپ کی چوائس ہے، آپ کی زندگی، آپ کی لائف میٹرز ہے۔ اگر آپ اس میں صرف نیگیٹیوٹی تلاشتے رہیں گے تو تھوڑی تھوڑی آہستہ آہستہ کر کے آپ پورے کے پورے نیگیٹو ہو جائیں گے، اور اگر آپ اس میں سے پازیٹیوٹی تلاشتے رہیں گے تو تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ آپ پورے کے پورے پازیٹیو ہو جائیں گے۔ یہ سارے دونوں برین پیٹرنز ہیں، نیگیٹو بھی برین پیٹرن ہے، نیگیٹو مائنڈ سیٹ کا ہونا اور پازیٹیو مائنڈ سیٹ کا ہونا بھی ایک برین پیٹرن ہے۔ یہ کوئی بہت بڑی کوئی وہ نہیں ہے کہ میں آؤٹ آف دا ورلڈ کوئی بات کر رہا ہوں یا کوئی راکٹ سائنس آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ بڑی بیسک چیزیں ہیں۔ جو بھی بندہ مائنڈ ٹریننگ کرتا ہے یا جو بھی بندہ اس کی نالج حاصل کرتا ہے، میری ویڈیوز میں بڑی دفعہ ذکر کیا گیا ہے کہ جو آپ بائی ورڈز کہتے ہیں وہی آپ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہو جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اگر آپ ناشکری کر رہے ہیں اور ہر وقت ناشکری کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے میں فیس بک پہ کچھ دیر پہلے ایک سب سے پہلا سٹیٹس کیا لگاتا تھا؟ الحمدللہ فار ایوری تھنگ۔ میں اللہ کا ہر چیز کے لیے شکر ادا کرتا ہوں، جو میرے پاس ہے اور جو میرے پاس نہیں ہے۔ یقیناً جو میرے پاس نہیں ہے وہ میرے حق میں بہتر تھی، اور جو نہیں ہے اور اس میں سے جو میرے حق میں بہتر ہوگی وہ انشاءاللہ اس کے لیے میں محنت کروں گا، اور اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز سے نواز دے گا۔ تو ہم کیوں اس چیز کے رونے میں ہیں کہ یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہاں دردیں ہیں، وہاں دردیں ہیں، یہاں تکلیفیں ہیں، وہاں تکلیفیں ہیں، میرے پاس یہ نہیں ہے، میرا یہاں مانی نہیں جاتی، میری وہاں مانی نہیں جاتی، مجھے یہ نہیں ہوتا، مجھے وہ نہیں ہوتا، میں یہ نہیں کر سکتا، میں وہ نہیں کر سکتا۔ آپ کیا نہیں کر سکتے؟ ڈونٹ ٹیل یو ٹو یور مائنڈ۔ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ صرف اپنے مائنڈ کو وہ بتائیں۔ آپ کے ساتھ کون برا ہے اس کو چھوڑ دیں، آپ کے ساتھ کون اچھا ہے آپ وہ دیکھنا شروع کر دیں۔ آپ کیا نہیں کر سکتے وہ چھوڑ دیں، آپ کیا کر سکتے ہیں وہ کرنا شروع کر دیں۔ آپ کو تھوڑی انزائٹی آ گئی ہے اس کو چھوڑ دیں، جو پورا دن آپ پازیٹیو رہتے ہیں اس پازیٹیوٹی کو پکڑ لیں، جو پورا دن آپ لیس انزائٹی میں رہتے ہیں اس کو انجوائے کریں، آپ سیلیبریٹ کریں۔ آپ زندگی میں حیران ہو جائیں گے۔ میں نے بہت سے لوگوں کو کوچ کیا ہے، جب ہم کوچنگز کے لاسٹ سٹیجز پہ ہوتے ہیں لوگ کیا کرتے ہیں؟ پہلے 24/7 اپنے آپ کو انشیس رکھتے ہیں، ورنگ رکھتے ہیں۔ جب میں ان کو کوچ کرتا ہوں چیزیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں، پھر ہفتے میں ایک دفعہ ورنگ سٹیٹ میں آتے ہیں تو رونے ڈال دیتے ہیں کہ مجھے تو لگتا ہے میں کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ٹھیک ہو سکتے؟ کہ جی میں فلاں دن میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ آپ کو وہ وقت بھی یاد ہونا چاہیے جب آپ 24/7 بیمار تھے، جب آپ 24/7 پینک تھے، لیکن اب آپ نہیں ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم بھول جاتے ہیں، ہم اپنے دماغ کو ریکال نہیں کرتے۔ یہ اوور تھنکنگ، یہ نیگیٹو تھنکنگ ہمارے ان کے اندر اسٹرانگ پاور ہوتی ہے۔ نیگیٹو میں ہمیشہ اسٹرانگ پاور ہوتی ہے۔ اگر 10 لوگ آپ کی اچھائی کریں، ایک آپ کی برائی کرے، تو آپ کو وہ 10 بھول جائیں گے لیکن وہ برا یاد رہے گا۔ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ بار بار اس اچھوں کو ریکال کریں، بار بار ان کے ورڈز کو اپنے اندر ڈالیں، تو ایک وقت آتا ہے جب آپ کا مائنڈ آپ کو اچھا دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ آپ ابھی تک جن لوگوں کے بارے میں نیگیٹو سوچتے آئے ہیں، آپ پازیٹیو سوچنا شروع کر دیں۔ ابھی تک آپ بیماریوں کو دیکھتے آئے ہیں، آپ صحت مندی کو دیکھنا شروع کر دیں۔ ابھی تک آپ کے پاس پیسے نہیں تھے، اس کو چھوڑ کے اللہ کا شکر ادا کریں جتنے پیسے ہیں، اللہ کا شکر ادا کریں صحت کے لحاظ سے، اللہ کا شکر ادا کریں رشتوں کے لحاظ سے، اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم امتی ہیں۔ ہمیں تو اتنا شکر ادا کرنا چاہیے، ہر وقت شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، اور یہی شکر ہماری گریٹیٹیوڈ کو بڑھاتا ہے، ہماری شکر گزاری کو بڑھاتا ہے۔ شکر گزاری ہمیشہ نعمتوں کو بڑھاتی ہے، پازیٹیو تھنکنگ کو جنم دیتی ہے، ہمارے سیلف بلیفز کو سٹرونگ کرتی ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو تھوڑے کو زیادہ کرنے کا ہنر ڈال لیں اپنے اندر۔ تھوڑے سے زیادہ کب ہوتا ہے؟ جب ہم شکر گزار ہوتے ہیں۔ اس طرح کی موٹیویشنل ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ایک اور زندگی کے نام کے ہاسپٹل کے لیے ڈونیٹ کر دیجیے گا اس رمضان۔ 0 ڈونیشن، چلیں کوئی نہیں، ہم نے ہاسپٹلس کو یا اس طرح کی کسی بھی فلاحی کام کو ہم نے سوچ لیا کہ ہم نے انہیں ڈونیٹ نہیں کرنا، ہم نے انہیں ہی ڈونیٹ کرنا ہے جو دسترخوان لگائیں گے، تھوڑا بانٹیں گے اور بہت زیادہ کھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ دین کی پکی سچی جو ہے وہ نالج عطا فرمائے، اور تاکہ ہم دین پہ چل سکیں اور ہم دوسروں کے کام آئیں۔ اس طرح کی موٹیویشنل ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔